عزیزانون دیرین یتی خدمتیانو بیان باشد که شیطان انسان لا گچوک طریقه چیکا وسوسه تانسه ضلالتنا انحرافی طرف کرد. دیرین یتنا تخصص چیز این که تاریخ انوک सबसे पहला कातिल पुसु इनमिन व सबसे पहला मैं चुरखन पुसु इनमिन व सबसे पहला याना दसना का तो क्रिस्टस तंखन पो रक्स बखन पो डांस तंखन पो सु इनमिन दु यंता दिरिंग पता है जिन व शैतान इस गचो इंसान ला फेरे तमचो गचो इंसान ला वसवसा तमचो दु यंता दिरिंग सीधी जलसे नुना तस्बह हजज नता सगला तस्बह कि हजरत आदम अलैहि सलाम फियकुला मिगउद निस हाबिलना काबिल वक्त कि आदम फियपोस हाबिल जसना कुरी जानशीन करार तंगमना काबिल एतराज बस या आदम Yarang dasna kato taxpayot ki nga dasna chogoin abilika nga dasna yari janishin po yari warasat nga da topper washasin de waqt piano adam izrat ki لقابل لحابل yantang niskas khuda rah yan qurbani tanshik ga suchi qurbani khudas qabul badasna khuda la khol injan yutin pas khodas na kato ngi chinjo janishin ab habil na qabil dasna kato qurbani fila kon song काबिल ला खुदाई का एतमाद पो कामिल खनिन खुदाई का ईमान पो कामिल पिंसुक दी वजह से का काबिल इस्लाम की खुदा लंगी कुर्बानी चीज जरूरत को देता ने रादस ना तो सकिया तो कहते लाज बात पिन पा खोस नाशिक जरे क्लिक जरे दुआ माना मुट्रुब गांग दुआ माना स्टिन तब से खराब छकन चीज ना तो कुर्बानी जक्स दे जमान पियानो कुर्बानी गतुआ तमत बिन जरबना जगह चिक मुअय्यन जगह यौम मतुदी जगह का जक पतुदी जगह का जक्स यौम मतुक खुदावंद मुतआल जसना में जरिए का दी कुर्बानी जसना तो खैर बचो गा सुच कुर्बानी दे जगह का अगर मेद ना का तो खैर मेद ना का तो समा तो की दी कुर्बानी जसना खुदा कबूल बस इन हाबिल जसना खुदा शनाज इन मिनसुक हाबिल जसना का तो खुदा का ईमान कामिल जकपत बिनसुक सम की खुदा जरा दिन सब पताम ची नेमत जसना तो खुदा यस्तांस खानिन दी फल खुदा राह नमाज गलीला बेहतरीन इन मत चीज जसना कुर्बानी जगत खोज लेक्सना ताकतना हलचन इन मत पिरा जसना तो जोचों शी जसना का तो दे कुर्बानी तामत जगह का जक्स यूमत سون سلسله دسنا تو حابیل قربانی دسنا خدا قبول بس متو لیکن قابل دسنا قربانی خدا قبول ما باید تو ده وقت بیانو قابل دسنا لیک سینه را غضبناک سون سزرد له حابیل ناس کنه نورک میبا یعنی دسنا تو یری قربانی دسنا خدا قبول بسوک لیکن دسنا نی قربانی دسنا خدا قبول ما باید ناس کنه نورک میبا درنا آخرکار قابل ده حد به کتون که یعنی دسنا تو قابل دسنا تو حابیل چی بازو آخرکار शहीद बासों कातिल बास शहीद सों हाबिल फियपो छना तारीख है नो सबसे पहला कातिल पुसु इंदर बना काबिल इनमिन के हाबिली फोनो आदमी मिगउत हाबिली फोनो दे जानशीन ना दे वसीउ में थपति वजह से का खुदा ना थकलिस सोमति वजह से का शैतान जसना तो खोला वसवसा तंस पिका आखिरकार काबिल शिबास हाबिल जसना कातिल बास छना तारीख है नो सबसे पहला कातिल पुसु इंजो काबिल या जसना का तो कातिल बास जबना دوست لا یاران دست شیطان است وسوسه تانس لقابل کلان لا تقصبه یوتا چه خدا دست نتوق میذاری ایگا حابیل دست نکات قربانی قبول چی کنه بس کلان پتا دوست لا شیطان گان ایرانا وسوسه تانتا اینجوده زس کی قابل لقابل کلان پتا یوتا حابیل اس میث چوربت پین حابیل اس میث سجده بات پین ینتا خوسه ینتا پتا ما هچو با میث چوربت پین میلا سجده بات پین دی وجه سی که میون سه کوی قربانی قبول باز یری قربانی قبول نو باز دوست لا یاران دست نتوق وسوسه تاس قابل لا فورا قابلش چی بیت میث چوربا شروع باز میث سجده با شروع باز تاکي خدا نه نیمور چو چیز دیگه میذاری ایگا मैं सजदा तां से दो शैतान इस बच्चे बजू वसवसा तांस चाना तारीख है नो सबसे पहला मैं चुरखान को सबसे पहला जिसने मैं सजदा बखान को सुइन में जो काबिल में दो तो शैतान इस गाने एरा जिसने तो दमर दमो ची शिक्स्तान है दमर दमो स्पिरिट जो से शैतान इस गाने ना वसवसा तां से जो जी वसवसा जरे का फोन फोन जिन से जजन तो शुना अदा जिन से जजन तो या तो ला याना जिसने खातून जाका शैतान वसवसा तां से दी खातून जरे का अमान जिन से जजन तो क्रीमीन जिन से जजन तो आखिरकार कुल मिला के याना से शैतान मुख्तलिफ याना स्पिरिट से मुख्तलिफ तरीके के याना से तो गाने ना धोखा तां से फैले तां से गाने याना जिसने तो गाने एरिया नो दुश्मनी फैलाई बचा जिस तरह काबिल ला दी तो याना शैतान इस याना जिसने लम जब के हाबिल कुर्बानी हो मैं चोस पे का कबूल सों से मैं सजदा बस आखिरकार छिपा जो काबिल सा मैं चोर शुरू बस चना तारीख हम सबसे पहला मैं चोर खान मैं पूजा बखान मैं सजदा बखान सुन जो काबिल सो دي جابنا ينادس نغتو وقت كي جناب آدم في الدنيا كان رجال بنا يوم فورا نسنا شيطان يوم قابل لا قابل كان زدوغان يودا لكن هذا دين زدوغ بايد بيجاق من دين خشينا تحكا جاوت بيجاق جا ممكن ان من كي آدم يس حابيل قصاص ينو يران قاتل بايد باو درنا آدم دنيا كان رجال اب كان ساتكانتي yang كوي حابيل قصاص كان نسنا قاتل بخان yang سومت كانين
دیرین ایران چیمت هم پیچه که دیرین هودون چهار پیچه که دیرین کلان خوشی شار باشن دیرین دست نگاه تو ایران استرس تامار باشن دیرین رقص بار باشن دیرین لود تامار باشن شیطان از دو تا ایران است تو کاچی بهکایی بس فورا قابل آماده خدا هیچ اینکه خدا که ایمان میکنین ایمان کامل میکنین فورا زای آماده سون نه آدمی باقی میاد تو چیمت هم آدم سون مت پیچه که کوشش بدر بنا نام پیانو مین گاما جام بس نه استرس ना लूटा मशरूब बस चाहे तारीख है सबसे पहला स्टेस तंखन पुसीन में रफ्स बखन पर डांस तंखन पुसीन में जो काबिल इनमीन बस काबिल इस इब्तिदा बस खनिन की पहला कातिल पर काबिल इनमीन पहला दस नमे चुरखन पर काबिल इनमीन पहला दस नगा तो yana दस नगा तो स्टेस ना yana रफ्स बखन पर डांस बखन तो पहला सुइन में जो काबिल इनमीन دي في الجنازة سنة إمام محمد باقر عليه السلام يشتيانونا حديث جد كي قابل باريانو قابل دوتو شخشيين كي جهنم يانو من دار دوني كاليك سنة سخت عذاب پرچاس انتو من دار دون در دون بيانونا من دار چيسو انجو قابل ان زي قابل دنيا يكن شيس بي بعلا تا قيامت سقبا دوتو جگا چيكا يولو كي دي جگه كدسنا نيما فوقس يولو ودي نيما دسنا كتوك هر وقت فوقس كوي شاسنا شلون دسنا كتوك تسيگن لو شاين تو تا قيامت سقبا شيس بي تا قيامت سقبا ودون دسنا دو خداوند متعال يقول ده عذابا كي خوز دسنا پهلا قاتل سون خوز دسنا پهلا مير جوز تيسرا دسنا تو رقص بس ستس دانس ها دانس دانس دي وجه سي گزرت كي څنته شو خول باید بده څنته شو کویر گوي ک لوګن جاکتا سن تو تشخيص بك تا قيامت يوم بمن سقا دي عذاب پن كوچ بجو مبتلا بس دي فر زراد دسنا تو وقت كي انسان دسنا شيطان فريبيان سون سي شيطان اس وسوسه دانس دو تو غلط جگہ دسنا دو تو غلط لاس دسنا تو لاس يكون دسنا خداوند متعال يقول تو جتان جو عذاب تان دي فر زمان يراد دسنا تو همیشه دسنا آگاه دو پر باشین هوشیار دو پر باشین که غنری نام پیغمبر زندگی بتن غنری فون درمیان نو زندگی بتن غنری درمیان نو غنری اتا اما ضعیف عمر که تون دسنا تو چان شیطان دو تو یرا وسوسه دانس شیطان دو یرا فريب دانس یرا یری اتا امان دشمنی بچا شو سن فون یانو دشمنی هجو جاسین بوستینگ دسنا کاتو بوستینگ ده کری فون کری می اتنا امی درمیان یانو دشمنی پیدا بچو دو سوین بلا شیطان زرار دوموس بلا سب شیطان زرار دومو بس فريب دانس شو شیطان زرار دومو منظر چ سنجا تاکي یرا غلط لمی شاتی مینا یرا زلالت یا شاتی مینا یرا گمراهی شاتی جس طرح قابل دسنا کاتو اخر کار کری فون دسنا حابیل قتل باسون یعنی کری بابا آدمی شیس بی کا دکس دو باید پیجا که خوز دسنا شتستان ماسون خوز دسنا کاتو رفض باسون یا دون یرا خداوند متعال کی تمام مخلوقات خالق ندی خالق ولا سجده باب بدل دی خالق العبادات بدل خوز دسنا تو میل عبادت باسون دون ما چیسون شیطان دسنا تو کوچ بس فريب دانس دي في الغدا ديرين سي دي جالسان قداسون تاريخ نصف بلا قاتل مقابل من سوق والسبس بلا رغب كان مقابل من سوق والسبس ميرتور كان مسلم من سوق قابل من سوق شان تاريخ الاسلام يانوس ميرتور كان ادمي كنا يوت كان من ادمي ميگه وقت زماني كنا يوت كان من استثناء لوت كان يوت بين يا دسنا تو قاتل دتنا شروع سونس كان من لك اختتام بيت ان شاء الله ده صلاه زيان من يرى تاريخ معلومات كتو ينتهي خدمتي انو بيان بات بكوشيش بيت والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.